jungle. ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. ایک اولڈ سٹی کا کالا پتھر کا پولیس اسٹیشن کا سی ڈی سی ہے, انہوں کو اریسٹ کر کے ایک ایچ بی کیس میں ان کا پوزیشن میں 43 تولاس گولڈ آرنمنٹس اور 25,000 روپیز کی نیٹ کیش بھی ریکوری کرے تھے, ایک گاڑی بھی ریکوری کرے تھے. یہ انہوں پرانا کیسز ان کے اوپر 23 کیسز. اس سے پہلے بھی اپنا ایک مرڈر کیس میں, نام پلی کا مرڈر کیس میں لائف کنوکشن بھی ہوا تھا, ان سے انہوں جب ریلیز ہوا بیل پہ. اور ریسنٹلی بھی جولائی میں, لاسٹ جولائی میں ان کو ایک کیس میں پنجگٹا پولیس اریسٹ کرے تھے. اور لاسٹ 1.5 منتھ پہلے انہوں جیل سے بھی باہر آ گیا. انہوں باہر آنے کے بعد پھر شروع کرے تھے. ریسنٹلی اپنا 29th کے دن یہ لوگوں جو اونر آف دا ہاؤس جو انہوں ایک فنکشن کو گئے تھے, رات میں جا کے انہوں لاک بریک کر کے, المارا بریک کر کے, اس میں ہے 43 تولاس گولڈ آرنمنٹس, 25,000 نیٹ کیش کی چوری کر کے چلے گیا تھا. امیڈیٹلی وہ کمپلینٹ ہمارا ہمایوں نگر پولیس کے پاس آنے کے بعد وہ امیڈیٹلی ہمارا پولیس ٹیم اور انسپیکٹر ڈی اے پورا وزٹ کرے تھے, جو وہاں سائنٹیفک ایویڈنس بھی کلیکٹ کرے تھے, فنگر پرنٹس بھی لیے تھے اور آزو بازو کا کیمراز بھی دیکھا تھا. اس میں وہیکل کا تھوڑا آئیڈینٹی ملے تھے اور وہ فنگر پرنٹس بھی امیڈیٹلی ہم فنگر پرنٹ ایکسپرٹ کو بھیجے تو وہاں پرانا افینڈر کا یہ فنگر پرنٹس میچ ہوا تھا. جب یہ وہ فنگر پرنٹس وحید خان کا ملک میں آیا تھا, امیڈیٹلی ہمارا آفیسرس پنجگٹا سوری ہمایوں نگر کا کرائم آفیسرس امیڈیٹلی وہاں رش ہوئے تھے, ان کو پکڑ کے ان کا پوزیشن میں 43 تلاس گولڈ آرنمنٹس اور 25,000 کیش کی ریکوری کرے تھے. جو اس سے پہلے بھی انہوں بہت کرے تھے ایسا, پھر بھی ان کا اوپر پی ڈی ایکٹ پروپوزل بھی بھیج دیتا ہے. یہ کیس جو آفینس ہونے کے بعد